मोहतरम सामीन और नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। मिशकातुल मसाबी यानी हदीस का इंसाइक्लोपीडिया, इस किताब को तमाम मकातब फ़िक्र के मदरसों में पढ़ाया जाता है। इसमें तमाम कुतुब हदीस से चुन चुन कर उन अहादीस को जमा करने की कोशिश की गई है जिनके समझने में हमें कोई परेशानी ना हो। मैं वो तमाम मुस्तरद सही अहादीस का आसान उर्दू तर्जमा पेश करने जा रहा हूँ जिन पर तमाम मुसलमानों का इत्फाक है। वीडियोस को अदब व एहतराम के साथ सुनिएगा क्योंकि ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकले हुए अल्फाज हैं। वीडियो के आखिर में इज्तमाई दुआ में ज़रूर शामिल होइएगा और फिर इंशाअल्लाह अपनी ज़िंदगी पर इसके मोजज़ाती असरात भी ज़रूर देखिएगा। अगर मसरूफियत की वजह से आप सिर्फ अहादीस वाला हिस्सा ही सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर हदीस वाले चैप्टर को सिलेक्ट कर लें। बहुत शुक्रिया। मिश्ताकुल मसाबी की तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लक अगली हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमरू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को पैदा करने से 50,000 बरस पहले मखलूक़ात की तकदीरों को लिखा है और फरमाया उस वक़्त अल्लाह ताला का अर्श पानी पर था। तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लक अगली हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज़ तकदीर से होती है, यहाँ तक कि दानाई और नादानी भी। तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लक अगली हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रूहों की दुनिया में आदम और मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार के सामने एक मुनाजरा किया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, आप वही आदम हैं जिनको अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया था और आप में अपनी रूह फूंकी थी, फरिश्तों से आपको सजदा कराया था और अपनी जन्नत में आपको रखा था और फिर आपने अपनी खता से लोगों को ज़मीन पर उतरवा दिया था। यानी अगर आप खता ना करते तो यहाँ ज़मीन पर ना उतारे जाते और आपकी औलाद इस दुनिया में ना फैलती बल्कि जन्नत में रहती। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम वही मूसा हो जिसको अल्लाह ने अपने रसूल के रुतबे से नवाज कर अपना पसंदीदा बनाया और हम कलामी का मर्तबा अता फरमाया था और तुमको वो तख्तियाँ दी थी जिन पर हर चीज़ का बयान था और फिर तुमको सरगोशी की इज्जत बख्शी थी। और क्या तुम जानते हो कि अल्लाह ने मेरी पैदाइश से कितना अरसा पहले तौरात को लिख दिया था? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, 40 साल पहले। आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या तुमने तौरात में ये लिखे हुए अल्फाज नहीं पाए कि आदम ने अपने रब की नाफरमानी की और गुमराह हो गया? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, फिर तुम मुझको मेरे इस अमल पर क्यों मलामत करते हो जिसको अल्लाह ने मेरी पैदाइश से 40 साल पहले मेरे लिए लिख दिया था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस दलील से आदम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए थे। तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लक अगली हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि सादिक़ व मसदूक हैं, उन्होंने हमसे फरमाया, तुम में से हर आदमी की पैदाइश इस तरह होती है कि पहले इसका नुत्फ़ा माँ के पेट में 40 दिन जमा रहता है, फिर इतने ही दिनों यानी 40 दिन के बाद वो जमा हुआ खून बनता है, फिर इतने ही दिनों के बाद वो लोथड़ा हो जाता है, फिर अल्लाह ताला इसके पास एक फरिश्ता को 4 बातों के लिखने के लिए भेजता है। चुनाचे वो फरिश्ता इसके अमल, इसकी मौत का वक्त, इसके रिज़्क़ की मकदार और इसका बदकिस्मत और खुशकिस्मत होना अल्लाह के हुक्म से इसकी तकदीर में लिख देता है। कसम है उस ज़ात की जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है, तुम में से एक आदमी जन्नत वालों जैसे अमल करता रहता है यहाँ तक कि उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक हाथ यानी 1.5 फुट का फासला रह जाता है कि तकदीर का लिखा हुआ आगे आ जाता है और वो दोज़खियों जैसे काम करने लगता है और दोज़ख में दाखिल हो जाता है। और तुम में एक आदमी दोज़खियों जैसे अमाल करता रहता है यहाँ तक कि उसके और दोज़ख के दरमियान हाथ भर का यानी 1.5 फुट का फासला रह जाता है कि तकदीर का लिखा सामने आता है और वो जन्नत वालों जैसे काम करने शुरू कर देता है और जन्नत में दाखिल हो जाता है। तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लक अगली हदीस है। हज़रत साल बिन साद बयान करते हैं कि आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा दोज़खियों वाले काम करता रहता है लेकिन वो जन्नती होता है।
اور جنت والوں جیسے کام کرتا رہتا ہے لیکن وہ دوزخی ہوتا ہے، کیونکہ نجات اور عذاب کا دار و مدار تو آخری اعمال پر ہوتا ہے۔ تقدیر پر ایمان لانے کے متعلق اگلی حدیث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک انصاری بچے کے جنازے پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا گیا۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، اس بچہ کو خوشخبری ہو، یہ تو جنت کی چڑیوں میں سے ایک چڑیا ہے جس نے کوئی برا کام نہیں کیا اور نہ ہی برائی کی حد تک پہنچا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ، کیا اس کے سوا کچھ اور بھی ہوگا؟ یعنی اس کے جنتی ہونے کا یقین نہ کرو، کیونکہ اللہ نے جنت کے لیے مستحق لوگوں کو پیدا کیا ہے جبکہ وہ اپنے باپ کی پشت میں تھے، اور دوزخ کے لیے بھی مستحق لوگوں کو پیدا کیا ہے جبکہ وہ اپنے والد کی پشت میں تھے۔ تقدیر پر ایمان لانے کے متعلق اگلی حدیث ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر آدمی کی جگہ اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ میں لکھ دی ہے، یعنی یہ معین ہو گیا ہے کہ کون لوگ جنتی ہیں اور کون لوگ دوزخی ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، کیا ہم اپنے تقدیر میں لکھے ہوئے پر بھروسہ کر کے بیٹھیں اور عمل کرنا چھوڑ دیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم عمل کرو، اس لیے کہ جو آدمی جس چیز کے لیے پیدا کیا گیا ہے اس پر اسے آسانی اور توفیق دی جاتی ہے، لہذا جو آدمی خوش نصیبی کا اہل ہوتا ہے اللہ اس کو نیک بختی کے اعمال کی توفیق دیتا ہے، اور جو آدمی بدبختی کا اہل ہوتا ہے اس کو بدبختی کے اعمال کا موقع دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، جس نے اللہ کی راہ میں دیا، پرہیزگاری کی اور اچھی بات یعنی دین اسلام کو سچ مانا، اس کے لیے ہم آسانی کی جگہ یعنی جنت کو آسان کر دیں گے، لیکن جس نے بخل کیا اور دنیاوی خواہشات اور چمک دمک میں پھنس کر آخرت کی نعمتوں سے بے پرواہی کی اور اس کے علاوہ عمدہ بات یعنی دین اور اسلام کو جھٹلایا، تو اس کے لیے ہم مشکل جگہ یعنی دوزخ کی راہ آسان کر دیں گے۔ اب ویڈیو کے آخر میں اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اگر آپ مصروف ہیں تو آمین کہتے جائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب المصطفیٰ، یا رب الانبیاء، اے ہم گناہ گاروں کو بخشنے والے، اے مریضوں کو شفا دینے والے، اے ڈوبتوں کو نکالنے والے، اے گرتوں کو سنبھالنے والے، اے ساری کائنات کو پالنے والے، تیرے گنہگار سیاہ کار بندے تیری بارگاہ سے رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ اے مولا، ہم اعتراف کرتے ہیں کہ گناہوں سے ہم نے زمین کو بھر دیا ہے۔ اے اللہ، ساری عمر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے ہماری مغفرت کا سوال کرتے رہے ہیں۔ الہ العالمین، ہم پر جہنم کی آگ ٹھنڈی کر دے۔ یا الہ العالمین، گرم موسم میں دوپہر کی دھوپ ہم سے برداشت نہیں ہوتی تو مولا کریم جہنم کی آگ کیسے برداشت ہو سکے گی؟ اے اللہ، اگر ایئر کنڈیشن روم میں نرم نرم گدوں پر بھی کوئی مچھر ہمیں کاٹ لے تو ہم بے چین ہو جاتے ہیں، تو اے اللہ اندھیری قبر میں بچھو کے ڈنک کیسے برداشت کریں گے؟ اے میرے مولا، ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے کام تیرے غضب کو بڑھانے والے کیے ہیں، مگر تیری رحمت تیرے غضب پر حاوی ہے۔ اے میرے مولا، ہمیں اپنے قہر و غضب سے محفوظ کر دے، ہمارے ماں باپ کی اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، ہمارے جسمانی اعضاء کو سلامت رکھنا تاکہ تیری بندگی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے، تمام ظاہری اور پوشیدہ بیماریوں سے محفوظ رکھنا، ہمیں اولاد کی آزمائش سے بچانا، ہماری اولاد کو ہمارے لیے قابل فخر بنانا، انہیں دین اور دنیا کی کامیابی عطا فرمانا۔ یا الہ العالمین، محشر میں محبوب کی شفاعت نصیب کرنا، پرصراط پر آسانی عطا کرنا۔ اے میرے اللہ، جنت الفردوس میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بلا حساب و کتاب پڑوس عطا فرمانا۔ یا الہ العالمین، ہمیں جھوٹ، غیبت، چغلی، بد اخلاقی، گالی گلوچ، بدگمانی، بد کلامی، بد اخلاقی، بد نگاہی اور ہر طرح کے گناہوں سے محفوظ فرما، گناہوں کی عادتیں ہم سے نکل جائیں۔ اے میرے رب کریم، تیری بارگاہ میں ایک خاص سوال ہے، ہماری خالی جولیوں میں عشق رسول کی خیرات ڈال دے۔ یا الہ العالمین،
ہم میں کوئی بیچارہ روزی کی وجہ سے پریشان ہوگا، سب کو رزق حلال عطا فرما۔ الہ العالمین، نہ جانے کتنے بیچارے قرضدار ہیں جن کی جان پر بنی ہوئی ہوگی، نیندیں اڑی ہوئی ہوں گی، اے میرے اللہ ان کو قرض خواہ پریشان کر رہے ہوں گے، ان بیچاروں کے حال زار پر رحم کرتے ہوئے قرض کی ادائیگی کا غیب سے سامان کر دے۔ مولا کریم، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کی بیماریاں، تنگ دستیاں، بے روزگاریاں، قرضداریاں، بے اولادیاں، مقدمے بازیاں اور گھریلو ناچاکیاں دور کر دے یا ارحم الراحمین۔ جادو، بری نظر، حاسدین، شیاطین اور جنوں کے برے اثرات سے محفوظ رکھ، ہماری جائز دلی خواہشات کو پوری فرما۔ یا میرے مولا، جو خواہشات، جو ہماری مرادیں جو تیرے سے مانگنا بھول گئے ہیں، یا اللہ ان جائز خواہشات کو بھی پورا فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔